السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، آج ایک اور مجھے برکت ملی کہ شیخ فواز الحمدللہ ہمارے گھر تشریف لائے ہیں۔ ابھی مدنی چینل پر آپ نے ان کا دیدار کیا ہوگا، اور اب واپس جانے سے پہلے، کیونکہ میں آج ہی ترکی سے آیا ہوں، تو میں نے سوچا کہ حضرت کی برکتیں میں بھی لوٹ لوں، تو میں نے عرض کیا اور شفقت فرمائی، ہمارے گھر تشریف لائے ہیں، تو حضرت کا دیدار بھی آپ کو کراتا ہوں۔ مدنی چینل پر ہم بھی یہاں پر مدنی مذاکرے اور دعائیں بھی اٹینڈ کر رہے تھے، اور ماشاء اللہ شیخ صاحب بھی ہیں اور بھی اسلام میں تشریف لائے ہیں، ماشاء اللہ یہ ماشاء اللہ ہدیہ ہے۔ ان دونوں میں سے پوچھے کون سا سائز ان کو آتا ہے؟ ترکی، یہ دیکھیں، یہ بڑا ہو جائے گا، اچھا کر لیں، السلام علیکم، جزاک اللہ قدومنا یا سیدی، الحمدللہ نحبک لوجه اللہ، الحمدللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ هذا غلاف روضة رسول النبي پاک کے روضة ستا هذا غلاف الكعبة ما شاء الله هذا شعر رسول صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وہ موجود اول میرے پاس ایک ہی تھا، اب یہ تقریباً تین سے چار ہو گئے، اور یہ تقریباً جو ہے نا آپ دیکھیں گے چھ کے قریب، ابھی تقریباً چھ سے الحمد للہ۔ اور ہاں یہ نبی پاک کے امامہ شریف کا یہ گنبد خضرا پر جو سیڑھی ہوتی ہے کہ اس کا حصہ ہے، حجر نہیں بلکہ وہ جو سیڑھی ہوتی ہے نا، جو سیڑھی بنی ہوئی ہوتی ہے، دیکھو چھوٹی سی سیڑھی لگی ہوئی ہے گنبد خضرا کے اوپر، چھوٹی ٹٹ لٹکی ہوئی ہوتی ہے، اس سیڑھی کا یہ حصہ، لکڑی کا یہ اور کلر وہی ہے گنبد خضرا، نفس اللون، السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا وعلی آلک و اصحابک یا سیدی، ادعو لنا، کیونکہ ہمارے گھر کے لیے بھی، باقی جو ہمارے ساتھ ناظرین بھی شامل ہیں، ہم سب کی مشکلوں کی آسانی کے لیے، خاص طور پہ حاضری مدینہ کے لیے، لزیارت المدینہ خاصۃ وعامة لكل أهل البيت وأصدقاء للحجر الحبيب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين. اللهم بارك أهل هذه الدار، آمين. اللهم بارك لهم في دينه، آمين. اللهم بارك لهم في عياله، آمين. اللهم بارك لهم في ذرياته، آمين. اللهم بارك لهم في أوقاتهم وقواتهم، آمين. بارك لهم في مدهم وصاعهم، آمين. بارك لهم في أحبابهم، آمين. بارك لهم يا ربي في دعوتهم، آمين. آمین.
آمين. إنك على ما تشاء قدير. آمين. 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 اللهم إذن لنا بدوام ذكرك وشكرك. آمين. والصلاة على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واتباعه في أقوالنا وأفعالنا وحياتنا وسكناتنا يا مولانا الكريم. آمين. آمين يا رب العالمين. هذا یہ وہ ہے جو جس سے جو ہے نا اس مہری جالیوں کو صاف کیا جاتا ہے. يردفون شبكة النبي صلى الله عليه وسلم ذهبية. نعم ما شاء الله. اي والله اي والله اي والله يا حبيبي يا والله. يقول مصاحة سيدي. اي والله مصاحة. ان شاء الله بيده ان شاء الله بيده الشريفه ان شاء الله ان شاء الله حوض النبي صلى الله عليه وسلم ان شاء الله يا حبيبي ما شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على الحبيب صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله هذا حجر یہ ٹکڑا ہے حطیم میں جو پتھر لگے ہوئے ہیں ان میں سے ایک یہ ہے اور یہ جو ہے ہاں یہ اس مٹی سے بنا ہے کہ جو کعبے کے اندر کی دیوار پر واٹر پروفنگ کے لیے یوز ہوئی ہے. یہ سکہ اس سے بنا ہے مٹی. ہاں یہ بیسیکلی میٹل ہے, یہ لیڈ میٹل, لیڈ میرا خیال ہے اس کو پیتل لی اور سیسا سیسا. ہاں یہ سیسے والی جو دیوار جس سے اندر کعبے کی دیوار کو واٹر پروف کیا گیا ہے یہ اس سے بنا ہوا ہے. حيط للكعبة وضعوا رصاص. هذا الرصاص هذا الرصاص حتى لا يدخل الماء ولا يسكن شيء في داخل الكعبة. ضد الماء. جزاك الله. آپ کے آنے کا بہت شکریہ. آپ نے ہماری عزت بڑھائی. شکریہ. دعا کیجیے گا اللہ ہمیں زوال نعمت سے بچائے. اجعلنا من زوال النعمت. آمین. آمین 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 آمین. تفضل تفضل یا سید. جزاک اللہ خیر. آمین آمین. امید ہے ہمارے ویورز کو بھی بہت اچھا لگا ہوگا یہ ویڈیو جنہوں نے دیکھ لی وہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی تبرکات کی بھی زیارت کر لیں. اور تبرکات کی زیارت کے ساتھ ساتھ اس عظیم ہستی جو کہ جامع مسجد بنو امیہ جو دمشق کی سب سے بڑی مسجد ہے, اور یاد رہے وہ مسجد ہے کہ احادیث میں جو مضمون ملتا ہے کہ جامع مسجد دمشق کے شرقی کنارے پر, مشرقی کنارے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت کے وقت نازل ہوں گے, نزول فرمائیں گے, اور کہا جاتا ہے کہ یہ وہی مسجد ہے. اور اس مسجد کے خطیب و امام ہیں, بہت بڑی شخصیت ہیں. پاکستان آیا, ہمیں شرف بخشا اور آج ہمارے گھر بھی کرم فرمایا. اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی ان دعاؤں میں اور ان تبرکات کی زیارت میں شامل ہو جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ.